अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीओ न्यूज़ का नया एपिसोड लेकर आपका मेज़बान, आपका होस्ट मिर्ज़ा सुबान बेग आपके दरमियान हाजिर है और आपको कहते हैं खुशामदीद। और मैं एक बात सोच रहा था और वो ये सोच रहा था कि जनाब ज़रा आप लोगों को मुख्तलिफ अंदाज में भी ना वेलकम कहा जाए। और वेलकम कहने का एक मुनफरद तरीका क्या होगा कि हम आपको मुख्तलिफ ज़बानों में, यानी मुख्तलिफ ज़बानों में, ज़ाहिर सी बात है किसी को वो कहते हैं ना खुशामदीद, तो कहीं खुशामदीद को आप जी आया नू कहते हैं, कहीं पे वो होता है ना कि पखैर रागले कहा जाता है, वह अलहदा बात है। उसके बाद दुम दबा के भागले भी कहा जाता है। तो मैं सोच रहा था कि मुख्तलिफ ज़बानों में हम आपको वेलकम किया करें। तो ऐसे में अब मैंने सोचा कि भाई मैं करूँगा, लेकिन मसला ये हुआ कि ना मुझे पंजाबी, पश्तो, सिंधी आती नहीं है। तो हमने कहा क्या करें, तो फिर अब ये जो बल्कि काम करें भाई, ये कैमरा मैन और हमारे डायरेक्टर साहब है ना, अगली दफ़ा ना इन ज़बानों में ज़रा पूछ के आना कि किस तरह कहते हैं, फिर हम उस अंदाज में भी वेलकम करेंगे। ये यार यहाँ पे चलता रहता है, तो कोई कैमरे पे ना कोई इशू नहीं है, क्योंकि नाज़रीन के साथ हम दरअसल मैं तो आते ही भाई बातें करने के लिए हूँ। मैं तो गुफ्तगू करने आता हूँ, कुछ खबरें लेकर आता हूँ, कुछ आपकी बातें करता हूँ, कुछ अपनी बातें सुनाता हूँ, और उसके बाद भाई आपकी को सुना ली, आपकी कर ली, अपनी सुना ली, उसके बाद घर चले जाता हूँ। मतलब उसके बाद क्या, मतलब 24 घंटे तो मैं आपके दरमियान बैठा नहीं रहूँगा। तो जनाब ये है पीओ न्यूज़। आप हमें देख रहे हैं कहाँ पर? अगर पीओ न्यूज़ देख रहे हो तो यकीनी तौर पर नई उम्मीद टेलीविज़न पे ही देख रहे हो। अगर ये नहीं पता, ये भी मुझे बताना पड़ेगा, तो ये तो अच्छी बात नहीं होगी। तो नई उम्मीद टीवी की स्क्रीन पर इस वक्त आप देख रहे हैं मिर्ज़ा सुबान बेग के साथ पीओ न्यूज़, जिसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ ज़बरदस्त किस्म की खबरें, यानी क्या हुआ है पूरे दिन और कौन सी खबरें हैं जो बहुत ज़्यादा गर्दिश में रही हैं, किसने कौन से अल्फाज किसके लिए कहाँ पे और किस तनाजुर में इस्तेमाल किए हैं। वो अलग बात है, तनाजुर के लफ्ज़ आ जाए तो मुझे मौलाना फजलुर रहमान साहब याद आ जाते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब याद आ जाएं तो मुझे वज़ीर आज़म की कुर्सी की तलब भी वहाँ नज़र आने लगती है। और वैसे अब उनको जो है ना, वज़ीर आज़म की कुर्सी की जितनी तलब थी उसमें फजलुर रहमान साहब सबसे आगे हुआ करते थे, लेकिन जो इमरान खान साहब अब इस तलब में उन्हें बीट कर चुके हैं। तो अलबत्ता कुर्सी की तलब उस तरह से याद आए ना आए, लेकिन डीजल ज़रूर याद आ जाता है। और डीजल से याद आया कि डीजल हमारे मुल्क में खासा महंगा भी हो गया है। और ये भी मैं आपको बताऊं भाई, पेट्रोल भी इतना आगे पहुंच चुका है, कितना आगे पहुंच गया है इस वक्त। तो मुझे लग रहा है कि हमारे जो क्रिकेट टीम है उसके जो बैट्समैन है वो सेंचुरी करें ना करें, वो 100 बनाए या ना बनाए, वो अपने इनफरादी स्कोर को 100 से ऊपर लेके जाए या ना जाए, लेकिन पेट्रोल बहुत जल्दी सेंचुरी करने वाला है, क्योंकि 98-99 तक पहुंच गया। और बिल्कुल वो कहते हैं ना, बस हम तो दुआ कर रहे हैं, हमारी तो अल्लाह से दुआ यही है कि अल्लाह मियाँ ये प्लीज़ पेट्रोल को नर्वस का शिकार कर दें, क्योंकि हमारे यहाँ तो वैसे सब बैट्समैन नर्वस हो जाएगा, नर्वस के शिकार हो जाएगा, प्रेशर में आ जाएगा, आसान खता हो जाएंगे, आउट हो जाएगा 100 से पहले। तेंदुलकर सैकड़ों मरतबा आउट हुआ, तो ठीक है बैट्समैन हो जाएगा, लेकिन पेट्रोल जो है वो 100 मार देता है। तो कोशिश यही है और दुआ यही है कि अल्लाह करे कि ये जो हमारा पेट्रोल है वो 99 पे नर्वस के शिकार हो और फिर वापस आ जाए, क्योंकि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है और उस गरीब मुल्क में पेट्रोल इतना महंगा है, तो इस मुल्क के गरीब शहरी किस तरह से उन्हें अफोर्ड करेंगे। और लेकिन बदकिस्मती के साथ कभी भी इन बातों पर वो सारा तबका जो इन सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रहा होता है कभी भी ध्यान नहीं देता। लिए चलेंगे अपनी आज की पहली खबर के पास और आपको बताएंगे कि पहली खबर जो मेरे पास है जनाब आली, वो आई है लंदन से। लंदन में एक शख्सियत और भी मौजूद हैं जिनका नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब है, जिन्हें पार्टी की सदारत से और वज़ीर आज़म के अहदे से हर जानिब से नाअहल कर दिया गया है। और मुझे ये लग रहा है कि कुछ अरसे में लंदन वाले भी कहेंगे कि भाई इतना नाअहल शख्स हमारी ज़मीन पे क्या कर रहा है, तुम भी उठो भाई यहाँ से निकलो, कहीं कीनिया वीनिया चले जाओ, बोस्निया चले जाओ, लेकिन इतने नाअहल लोग हम अपनी ज़मीन पर बर्दाश्त नहीं कर सकते। नवाज शरीफ साहब जिनकी जानिब से कुछ दिन पहले तक ये कहा जाता था कि क्योंकि उनकी अहलिया की तबीयत ख़राब है, हमने बहुत उनके लिए दुआएं की हैं, अल्लाह उन्हें सेहत दे, उनकी जानिब से कहा जाता था कि अभी मैं बड़ा ज़हनी अजियत का शिकार हूँ, इसलिए मैं सियासत पे कोई बात ही नहीं कर सकता। लेकिन अब वो वहीं से बैठ के उसी तबीयत की ख़राबी के बावजूद वो तमाम के तमाम सियासी बयानात दे रहे हैं, दिल खोल के दे रहे हैं, इल्ज़ामात लगा रहे हैं और बहुत से सवालात भी उठा रहे हैं। पहली खबर यह है कि जनाब नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जनाब इलेक्शन में मनपसंद फैसले से मुल्क को नुकसान होगा। सर बात यह है कि यहाँ पे ये सवाल ज़रूर आता है कि किसके मनपसंद फैसले से, सर किसकी जानिब हाथ उठा रहे हैं? सर इंतखाबात एक जमहूरी अमल है, लोग वोट देंगे, लोग अपनी राय का इजहार करेंगे और उसमें लोग अपने वोट के जरिए अपनी पसंद का इजहार करेंगे। सर आप ये क्या कहना चाह रहे हैं कि मनपसंद फैसले थे? मैं आपकी इन बातों की पुरजोर सर मुखालफत करता हूँ। ये ना कोई मुनासिब रवैया है, ये ना कोई मुनासिब अंदाज है। सर एक जानिब सारी दास्तानें रकम होती रहीं और उसके बाद जब सारी सूरत हाल पहले सब कुछ खुद किया जाता रहा, फिर जब वो सारी चीज़ें मंजर आम पे आ गई, मंजर आम पे आने के बाद जब पकड़ाई
شروع ہو گئی. پکڑائی شروع ہونے کے بعد جب لگنے لگا کہ بھیا میں تو الیکشن ہار جاؤں گا, الیکشن ہار سکتا ہوں, یا ہو سکتا ہے کہ جتنی سیٹیں ابھی تک ہم نے جیتی ہیں اتنی ہم نہ جیت پائے, تو سر پھر آپ سوالات اور انگلیاں اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. سر دیٹس ناٹ دا رائٹ وے. تو جناب یہ جو بات آپ نے کی کہ من پسند فیصلے سے, سر یہ صرف من پسند فیصلہ عوام کا ہوتا ہے اور عوام ووٹ دیتے ہیں, اور اس جمہوری عمل کو براہ مہربانی برباد کرنے کی کوشش نہ کیجیے. البتہ سر یہ جو آپ نے من پسند فیصلے کی بات کی ہے, تو میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ کن من پسند فیصلوں سے ملک کو نقصان پہنچتا رہا ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب آپ جیتے, آپ نے جیتنے کے بعد جو اپنے من پسند فیصلے کیے, اپنی چیزوں کو, اپنے الو کو سیدھا کرتے ہوئے آپ نے دیکھا کہ بھیا یہ چیز کرنے تھے ہمیں فائدہ ہوگا, یہ چیز کرنے تھے ہمیں فائدہ ہوگا, یہ چیز کرنے تھے یہ اس کے اکاؤنٹس کو فائدہ ہو جائے گا, اس کی جائیدادوں کو فائدہ ہو جائے گا, عوام کو فائدہ ہو نہ ہو, تو وہ جو من پسند فیصلے کیے گئے تھے در حقیقت اس سے ملک کو بھی نقصان پہنچا اور عوام کو بھی نقصان پہنچا. اچھا جی, ساتھ ہی ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بغیر جواز کوئی بھی بات کرنا میری فطرت میں نہیں ہے. سر فطرت میں کیا ہے یہ بھی بتا دیجیے گا. فطرت میں کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے, اور اس کے نتیجے میں بہت کچھ ہوتا ہے, اس کے ثمرات تو ہم بھگت رہے ہیں. تو سر کیا فطرت میں یہ بھی بتا دیجیے گا. ویسے یہ جو لفظ فطرت ہے, فطرت میں تھوڑا سا ہیر پھیر کیا جائے. فطرت کیا ہے؟ فے تو رے تے, فطرت میں تھوڑا سا ہیر پھیر کیا جائے, تے کو ہٹا دیا جائے, مطلب بالکل ہی آپ غائب کر دیں, تے کے دو نقطے لا کے فے کا نقطہ جو ہٹا ہوا ہے نا, لگا ہوا ہے, فے کا نقطہ ہٹائیں, وہاں پہ تے کے دو نقطے لگا دیں, تو بن جاتا ہے قطر. سر کمال دیکھ رہے ہیں, آپ کا بھائی فطرت سے شروع ہوا ہے اور جا کے ختم قطر پہ ہوا ہے. ذرا کنیکشن چیک کریں کہ فطرت اور قطر کس طرح سے ملا دیا, کیسے مرچ کر دیا دونوں کو نا, ایک ساتھ لا کے ملا دیا. یہ کمال ہے, یہ چیزیں ہو جاتی ہیں قدرتی طور پہ ہوتی ہے. کبھی کبھی ایسی لائن جو ہے نا وہ ایسی بن جاتی ہیں ایکسمپور, وہ ہم بول جاتے ہیں. تو کیا ہوا کہ فطرت میں تھوڑا سا ہیر پھیر کیا تو بن گیا قطر. تو جناب قطر سے اپنے لیے جواز پیدا کروانا آپ کی فطرت اور دسترس دونوں میں ہے. جملے میں دو الفاظ بڑے ملتے جلتے آ گئے, تو فطرت قطر, اور پھر وہاں سے پھر وہ لیٹر, اور لیٹر کے بعد شہزادے, شہزادے کے بعد جائیدادیں, اور جائیدادے کے بعد چل بیٹا کٹ لے نااہل ہو جاتے ہیں. اچھا جی, ساتھ ہی ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آج بھی میں وہیں کھڑا ہوں جہاں پہلے کھڑا تھا. یعنی کہ جب وہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے اگلی بات یہ کی, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میں جہاں پہلے کھڑا تھا وہیں آج بھی کھڑا ہوں. تو سر بات یہ کہ پہلے تو آپ پاکستان میں کھڑے تھے, پہلے آپ وزیر اعظم ہاؤس میں کھڑے تھے, اس کے بعد تو آپ جو ہے وہ آج لندن میں کھڑے ہوئے ہیں, مطلب تو آپ موو کر گئے نا سر. اور اگر پہلے کی بات دیکھا جائے تو پہلے آپ پاکستان میں کھڑے ہوئے, اس کے بعد آپ الیکشن میں کھڑے ہوئے, الیکشن میں کھڑے ہونے کے بعد کیا ہوا, الیکشن میں کھڑے ہونے کے بعد آپ وزیر اعظم ہاؤس میں کھڑے ہوئے. وزیر اعظم ہاؤس میں کھڑے ہونے کے بعد جو ہے وہ آپ کے ساتھ پھر کچھ معاملات ہوئے, کچھ آگے پیچھے ہوئے, کچھ چیزیں آئیں. میں بہت تیزی سے چل رہا ہوں, میں اس میں نہیں آ رہا اس دوران میں اور کیا کیا رہا اور یہ کہاں کہاں کی ذمہ داریوں پر فائز رہے. تو اس کے بعد لگ گیا ماشاء اللہ. اس کے بعد آپ جا کے سعودیہ میں کھڑے ہو گئے. سعودیہ میں کھڑے ہونے کے بعد جب آپ نے دیکھا کہ ملک کی صورتحال اچھی ہو گئی ہے, تو آپ دوبارہ سے واپس آئے, دوبارہ آگے پاکستان میں کھڑے ہو گئے. پاکستان میں کھڑے ہونے کے بعد آپ کو الیکشن میں تو کھڑے ہونے نہیں دیا گیا. پھر آپ الیکشن میں کھڑے ہوئے 2013 میں, پھر آپ وزیر اعظم ہاؤس دوبارہ پہنچے, اور اس وقت آپ لندن میں کھڑے ہیں. سر آپ تو لوگ گھن چکر بنے ہوئے, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. سر ایک جگہ کھڑے ہو جائیں. اور ویسے یہ بات ضرور ہے کہ جب جیل میں کھڑے ہونے کی باری آتی ہے تو اس کے بعد نکلنے کی, دوڑ لگانے کی اتنی کوشش ہی ہوتی ہے. سر بہرحال جواب دینا چاہیں تو ضرور دیجیے گا, نہ دینا چاہیں تو وہ علیحدہ بات ہے کہ ایسے ہزاروں سوالات ہیں جس کے جوابات ابھی تک آپ کی جانب سے ایک کا بھی جواب نہیں دیا گیا. ویسے یہ بات ضرور کہوں گا سر کہ اس عمر میں اتنی دیر تک کھڑے رہنا سر مناسب بھی نہیں رہتا. مطلب بیٹھ جایا کریں, گھٹنوں میں درد ہو جائے گا, پیروں میں تکلیف ہو جائے گی. ویسے بھی جب آپ وزیر اعظم تھے تو اس کے بعد پوری قوم کھڑی ہوئی محنت مشقت مزدوری کرنے کے لیے, کیونکہ غربت میں خاصا اضافہ نا. اچھا جی, ساتھ ہی ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ووٹ کو عزت دو کی بات پر آج بھی قائم ہوں. سر قائم رہنے کے چکر میں کہیں سائیں قائم علی شام مت بن جائیے گا, کیونکہ سر وہ بھی ابھی تک قائم ہیں, اور ان کے قائم ہونے سے سمجھ لیں وہ ہوتا ہے بہت ساری چیزیں, مطلب اللہ پاکستان کو قائم و دائم رکھے, قوم کو فائدہ, ملک کو فائدہ, امت کو فائدہ, لیکن کچھ چیزوں کے قائم ہونے سے صرف نقصان ہی ہو رہا ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو جائے. ویسے یہ جو آپ کی بات ہے نا ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, سر نعرہ اچھا تھا لیکن پرانا ہو گیا ہے. نعرہ اچھا تھا لیکن اب وقت آگے بڑھ گیا, تو سر کچھ اور نیا لے کر آئیں. اور ووٹ کو عزت ہی تو دی گئی تھی, ابھی 2013 میں آپ کو وزیر اعظم بنایا گیا تھا. سر ووٹ کو عزت ہی تو دی گئی تھی جب یہ خاقان عباسی صاحب کو وزیر اعظم بنا دیا گیا. تو سر ووٹ کو عزت دی جا رہی ہے بشرط یہ کہ آپ ووٹر کو بھی عزت دیں, آپ ووٹ دینے والے کو بھی عزت دیں, اور آپ ووٹ ڈلوانے والوں کو, یعنی کہ جو سارا الیکشن کمیشن جو یہ سارا
بندوبست کرتا ہے، اتنی محنت کرتا ہے، اتنا عملہ لگتا ہے، ہمارے فوج کے جوان وہ 12 14 گھنٹے 24 گھنٹے وہ ڈیوٹیاں دیتے ہیں، وہ کھڑے ہوتے ہیں، ان ساری چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں. تو سر شرط یہ ہے، ایسے میں لازم یہ ہے کہ آپ بھی ان کو عزت دیں، آپ اس ووٹنگ کے مرحلے کو لانے والوں کو بھی عزت دیں. لیکن آپ کی جانب سے عزت دینے کا سلسلہ تو کچھ نہیں ہوتا. ہاں یہ ضرور نعرہ ہوتا ہے کہ عزت دو عزت دو عزت دو. عزت لینا چاہتے ہیں، دینا نہیں جانتے. یہ مناسب طرز عمل نہیں ہے. یہاں پہ وقت ہوا پیو نیوز میں ایک چھوٹے سے بریک لوں گا. بریک کے بعد دوبارہ بیٹا پہلا بریک ہے تو بریک کے بعد واپس آتا ہے بندہ، بیچ میں پروگرام نہیں چھوڑوں گا، یہ اصولوں کے خلاف ہوتا ہے. چھوٹا تھا بریک کے بعد آتا ہے.